سلام گلیں چاہ رکھاں ماں ظہور فضل چونکہ میں ایک فلم میں پیدا گئے رحمت غلام فلم منا لشو ماں ہی تو کا دنی بش کے کردار ادا کرنے گایا دنی بش بزا لشو ہے ناکویں تو سید ابراہت ہیں یا کامیڈی فلم ہے سکے مزاحیہ فلم ہے شمارا کندینی شمارا دوست بھی وہی بلوچستان ہے ہر ہند دماغ مزہ نہیں پردہ اسکرین لگائیں نک بو گائیں او شما ہر کسی کہ وہ علاقہ یہ فلم لگ گائیں باہر دیں برے یہ فلم بچارے مارا مہر بھی دیے اور دوستی شما الحمدارے منتوارا شمیں